جو اوپر جا رہا ہے. ایک بات مجھے یاد آئی, حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کا ایک پڑوسی تھا غیر مسلم, بنیا تھا, بنیا موت ہو گئی اس کی. حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے, یہ کس نے واقعہ لکھا ہے, حضرت مولانا ظفر احمد صاحب عثمانی رحمت اللہ علیہ نے, آپ کے وہاں حضرت رہ کر گئے ہیں, حضرت نے یہ واقعہ لکھا ہے. فرمایا کہ حضرت نانوتوی کے پڑوس میں ایک بنیا غیر مسلم تھا, مر گیا وہ. کچھ وقت کے بعد حضرت نانوتوی نے دیکھا کہ جنت میں تیر رہا ہے, غیر مسلم جنت میں تیر رہا ہے. تو حضرت نانوتوی نے فرمایا لالا جی, لالا جی بولتے تھے, فرمایا لالا جی تم یہاں کہاں, یہ تو ہماری جگہ, یعنی جنت تو ہماری جگہ, تم کہاں پہنچ گئے. فرمایا مولانا تمہاری پڑوس میں رہتا تھا اور تم روزانہ صبح کو قرآن پڑھتے تھے, میں سنتا تھا اور میرا جی چاہتا تھا کہ میں تمہیں مان لوں, تمہارے اللہ کو مان لوں, تمہارے قرآن کو مان لوں, لیکن میں اپنی فیملی سے ڈرتا تھا. جب میں آخری بیماری میں چل رہا تھا تو اس بیماری میں مجھے خیال آیا کہ میں اپنے دل سے تو مان لوں مولانا کے قرآن کو, تو میں نے بستر میں پرے پرے یوں کہا تھا کہ مولانا قاسم کے اللہ کو میں مانتا ہوں اور اس کا قرآن میں مانتا ہوں, اسی میں میں مر گیا. مجھے نہیں پتا تھا کہ اس کو ایمان کہتے ہیں, لیکن جب اللہ کے دربار میں پہنچا تو فرمایا کہ اس ایمان کی بدولت میں تیری مغفرت کرتا ہوں. صحبت, حضرت نانوتوی کی صحبت, کتنی پڑوس میں رہتے تھے. اہل اللہ کی صحبت بہت کچھ کر جاتی ہے. اللہ ہمیں بزرگوں کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی الکریم. دعا فرمائے.